मेरा बचपन एक पुरानी फटी हुई किताब की तरह था जिसका हर पन्ना दर्द से लिखा गया। मेरे बाबा लंडा बाजार के सबसे ईमानदार आदमी थे। लोग उन पे ना अंधा भरोसा करते थे। उनकी बात पर, उनकी ईमानदारी पर आज भी वो मुझे दिन याद है जब सारे बाजार के लोग अपनी जिंदगी की जमा पूंजी ला के बाबा के हाथ में रख के चले गए, इस उम्मीद से कि बाबा उनको एक बेहतर कल दिखाएंगे। मगर वो बेहतर कल कभी नहीं आया। रास्ते में कुछ डाकू अब्बा से सारी रकम छीन के ले गए और साथ वो भरोसा भी ले गए जो लोग उन पे करते थे। वो रात मेरी जिंदगी की सबसे गहरी अंधेरी रात थी। बाजार वालों ने ना बाबा को इंसान नहीं समझा, एक इल्जाम, एक बोझ की तरह। रोज की गालियां, रोज की ठोकरें, और एक दिन हमेशा हमेशा के लिए खामोश हो गए। मैं 12 साल का था जब जिंदगी ने मुझसे बगैर पूछे मुझे बड़ा कर दिया। फिर भी उन बाजार वालों ने इस 12 साल के बच्चे को बख्शा नहीं। मैं फिर गिरता, फिर उठता, फिर गिरता, फिर उठता। जब बचपन बर्बाद हो जाए ना तो आदमी जल्दी बड़ा हो जाता है। फिर मेरी जिंदगी में आया आदिल सुल्तान। जब चोर बोला जा रहा था तब ख्याल नहीं आया? आज तुम्हारे दोस्त को गार्ड बना दिया है, तुम्हारा ड्राइवर बना दिया है, तब ख्याल नहीं आया दोस्त का? तब खड़ी हुई तमाशा देख रही थी। वो लड़का जिसने रानिया पे हमला किया था, इजाजत दें आप। पुलिस साथ है हमारे, इसीलिए मुझे शहर से ये गुंडागर्दी खत्म करनी है। लेकिन रानिया पे एक आंच नहीं आने दूंगा मैं राजा। वो भाग नहीं गया था? वो एक बात भी करनी थी तुमसे मैंने राजा। ये ऊपर मैं अपनी खुशी से दे रहा हूँ तुम्हें, रख लो। लेकिन मैं अपनी तनख्वाह एडवांस में ले रहा हूँ, वो फिर मैं आपको वापस कर दूंगा। हम दोनों मिलकर ये काम करेंगे, रख लो, काम आ जाएंगे। भाई ये काफी ज्यादा है। ले लो। मसला है एक छोटा सा। वो खैरियत है? करते थे हम वहाँ पे, वहीं शामियाने लगा देंगे, देखते हैं क्या करना। वहीं सारे कॉलोनी में ग्राउंड है। वेन्यू डिसाइड कर लिया? ज्यादा होते हैं इतने सारे पैसे वगैरह चाहिए थे तो मैंने कहा कि मैं आपसे बोल दूं। कुछ तारीखें वगैरह तय करनी थी उसके लिए। भाई वो बहन की शादी आ रही है, वो भी एक साथ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राजा लंदन का ड्रामे की नई आने वाली एपिसोड के नए रिव्यू के अंदर तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इस एपिसोड के इस रिव्यू की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि राजा जो है वो गाड़ी के अंदर मौजूद होता है और उसकी दोस्त जो है वो भी वहाँ पर आ जाती है। यानी कि वो आदल की गाड़ी चलाता है, आदल का वो ड्राइवर है और वो हीर की जो है ना गाड़ी वो चला रहा होता है और हीर के साथ हमेशा रहता है। और हीर को जब वो गाड़ी में लेकर जा रहा होता है तो यहाँ पर वो कहती है कि राजा तुम क्यों आदल की नौकरी कर रहे हो? तुम्हें किसने बोला है कि ये नौकरी करो? तुम ये नौकरी छोड़ दो, ये नौकरी बिल्कुल भी तुम्हारे लिए नहीं है। राजा तुम क्यों ऐसा कर रहे हो? तो यहाँ पर राजा कहता है कि हीर तुम क्या कह रही हो? मुझे ये नौकरी करने मेरे लिए बहुत ही सही है क्योंकि मेरे घर का निज़ाम जो है नहीं चलता और ना ही चल रहा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हीर कहती है कि देखो तुम स्टडी करो, तुम पढ़ो लिखो, अपनी स्टडी मुकम्मल करो, इन चक्करों में कहाँ पड़ गए हो झमेलों में। तो यहाँ पर राजा कहता है कि देखो मेरा गुज़र बसर जो है
وہ عادل کی نوکری کر کے ہی ہے، نہیں تو میرا گزر بسر نہیں ہو سکتا، کیونکہ عادل سے مجھے جو تنخواہ ملتی ہے اس سے میں اپنے گھر کا نظام چلاتا ہوں، اور اگر یہ میں نوکری چھوڑ دوں گا تو میں اپنے گھر کا نظام کس طرح سے چلاؤں گا اور کس طرح سے ہر چیز کو کور کروں گا۔ تو یہ سن کر کہتی ہے کہ تو تم مجھے بتا دیتے، میں تمہیں کچھ نہ کچھ دیتی رہتی اور تمہارے گھر کا نظام میں چلاتی رہتی، لیکن تمہیں یہ نوکری چھوڑ دینی چاہیے۔ تو یہاں پر راجہ کہتا ہے دیکھو میری بہن کی شادی ہے اور مجھے جو ہے پیسوں کی ضرورت ہے، اور میں نے اس لیے یہ نوکری جوائن کی ہے، اور آپ کے جو ہے تو عادل کی نوکری کر رہا ہوں، نہیں تو میرا کون سا شوق ہے۔ اس کے بعد جو راجہ ہے وہ گاڑی کو بیچ سمندر کے کنارے پر لے جاتا ہے، اور وہاں پر جا کر عادل گاڑی روکتا ہے اور گاڑی سے باہر آ جاتا ہے، اور باہر آنے کے بعد وہ جو اس کی دوست ہے وہ بھی باہر آ جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ اپنی دوست کو اپنی کہانی سنانا شروع کر دیتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے، اس کے پاپا کے ساتھ، اس کے ساتھ یہ سب کچھ بتانے لگ جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو راجہ ہے وہ کہتا ہے کہ دیکھو میرا جو بابا تھا وہ لنڈا بازار کا ایک بہت ہی ایماندار آدمی تھا، سب لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ یقین کرتے تھے، بھروسہ رکھتے تھے، اس لیے سب لوگوں نے مل کر جتنی بھی ان کے پاس جمع پونجی تھی وہ اکٹھی کر کے میرے بابا کے سپرد کر دی، اور بابا وہ جمع پونجی لے کر جو ہے لنڈا بازار کے مالک کے پاس جا رہا تھا، اور وہ دکانیں جو ہیں وہ خریدنے جا رہا تھا تاکہ لنڈے بازار میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان کرایوں ان ٹیکسوں سے بچ سکیں اور اپنے آپ کو جو ہیں وہ بہتر بنا سکیں، تو اس لیے وہ وہاں پر گئے۔ تو اگلے سین میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس طرح سے بابا سے کچھ ڈاکوؤں نے وہ سارے کے سارے پیسے لوٹ لیے تھے، اور پھر اس کے بعد بابا نے خودکشی کر لی تھی، اور اپنے آپ کو اس نے سولی پر چڑھا دیا تھا۔ بابا سے یہ برداشت نہیں ہوا تھا کہ وہ کس طرح سے لوگوں کے ساتھ نظریں ملائے۔ اور دوستو اس سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔ ہمیں دے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، راجہ لندن کا ڈرامے کی نئی آنے والی ایپیسوڈ کے نئے ریویو کے اندر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کی شروعات میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ راجہ جو ہے وہ گاڑی کے اندر موجود ہوتا ہے، اور اس کی دوست جو ہے وہ بھی وہاں پر آ جاتی ہے، یعنی کہ وہ عادل کی گاڑی چلاتا ہے، عادل کا وہ ڈرائیور ہے، اور وہ ہیر کی جو ہے نا گاڑی وہ چلا رہا ہوتا ہے اور ہیر کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے، اور ہیر کو جب وہ گاڑی میں لے کر جا رہا ہوتا ہے تو یہاں پر وہ کہتی ہے کہ راجہ تم کیوں عادل کی نوکری کر رہے ہو، تمہیں کس نے بولا ہے کہ یہ نوکری کرو، تم یہ نوکری چھوڑ دو، یہ نوکری بالکل بھی تمہارے لیے نہیں ہے، راجہ تم کیوں ایسا کر رہے ہو۔ تو یہاں پر راجہ کہتا ہے کہ ہیر تم کیا کہہ رہی ہو، مجھے یہ نوکری کرنے میرے لیے بہت ہی صحیح ہے، کیونکہ میرے گھر کا نظام جو ہے نہیں چلتا اور نہ ہی چل رہا ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو یہاں پر ہیر کہتی ہے کہ دیکھو تم اسٹڈی کرو، تم پڑھو لکھو، اپنی اسٹڈی مکمل کرو، ان چکروں میں کہاں پڑ گئے ہو جھمیلوں میں۔ تو یہاں پر راجہ کہتا ہے کہ دیکھو میرا گزر بسر جو ہے وہ عادل کی نوکری کر کے ہی ہے، نہیں تو میرا گزر بسر نہیں ہو سکتا، کیونکہ عادل سے مجھے جو تنخواہ ملتی ہے اس سے میں اپنے گھر کا نظام چلاتا ہوں،
اور اگر یہ میں نوکری چھوڑ دوں گا تو میں اپنے گھر کا نظام کس طرح سے چلاؤں گا اور کس طرح سے ہر چیز کو کور کروں گا۔ تو یہ سن کر کہتی ہے کہ تو تم مجھے بتا دیتے، میں تمہیں کچھ نہ کچھ دیتی رہتی اور تمہارے گھر کا نظام میں چلاتی رہتی، لیکن تمہیں یہ نوکری چھوڑ دینی چاہیے۔ تو یہاں پر راجا کہتا ہے دیکھو میری بہن کی شادی ہے اور مجھے جو ہے پیسوں کی ضرورت ہے اور میں نے اس لیے یہ نوکری جوائن کی ہے، اور آپ کے جو ہے تو آدھر کی نوکری کر رہا ہوں، نہیں تو میرا کون سا شوق ہے۔ اس کے بعد جو راجا ہے وہ گاڑی کو بیچ سمندر کے کنارے پر لے جاتا ہے اور وہاں پر جا کر عادل گاڑی روکتا ہے اور گاڑی سے باہر آ جاتا ہے، اور باہر آنے کے بعد وہ جو اس کی دوست ہے وہ بھی باہر آ جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ اپنی دوست کو اپنی کہانی سنانا شروع کر دیتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے، اس کے پاپا کے ساتھ، اس کے ساتھ یہ سب کچھ بتانے لگ جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو راجا ہے وہ کہتا ہے کہ دیکھو میرا جو بابا تھا وہ لنڈا بازار کا ایک بہت ہی ایماندار آدمی تھا، سب لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ یقین کرتے تھے، بھروسہ رکھتے تھے، اس لیے سب لوگوں نے مل کر جتنی بھی ان کے پاس جمع پونجی تھی وہ اکٹھی کر کے میرے بابا کے سپرد کر دی، اور بابا وہ جمع پونجی لے کر جو ہے لنڈا بازار کے مالک کے پاس جا رہا تھا، اور وہ دکانیں جو ہیں وہ خریدنے جا رہا تھا تاکہ لنڈے بازار میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان کرایوں ان ٹیکسوں سے بچ سکیں اور اپنے آپ کو جو ہیں وہ بہتر بنا سکیں۔ تو اس لیے وہ وہاں پر گئے۔ تو اگلے سین میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس طرح سے بابا سے کچھ ڈاکوؤں نے وہ سارے کے سارے پیسے لوٹ لیے تھے، اور پھر اس کے بعد بابا نے خودکشی کر لی تھی اور اپنے آپ کو اس نے سولی پر چڑھا دیا تھا۔ بابا سے یہ برداشت نہیں ہوا تھا کہ وہ کس طرح سے لوگوں کے ساتھ نظریں ملائے۔ اور دوستو اس سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔ ہمیں دے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، راجا لندن کا ڈرامے کی نئی آنے والی ایپیسوڈ کے نئے ریویو کے اندر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کی شروعات میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ راجا جو ہے وہ گاڑی کے اندر موجود ہوتا ہے اور اس کی دوست جو ہے وہ بھی وہاں پر آ جاتی ہے، یعنی کہ وہ عادل کی گاڑی چلاتا ہے، عادل کا وہ ڈرائیور ہے، اور وہ ہیر کی جو ہے نا گاڑی وہ چلا رہا ہوتا ہے اور ہیر کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے، اور ہیر کو جب وہ گاڑی میں لے کر جا رہا ہوتا ہے تو یہاں پر وہ کہتی ہے کہ راجا تم کیوں عادل کی نوکری کر رہے ہو، تمہیں کس نے بولا ہے کہ یہ نوکری کرو، تم یہ نوکری چھوڑ دو، یہ نوکری بالکل بھی تمہارے لیے نہیں ہے، راجا تم کیوں ایسا کر رہے ہو۔ تو یہاں پر راجا کہتا ہے کہ ہیر تم کیا کہہ رہی ہو، مجھے یہ نوکری کرنے میرے لیے بہت ہی صحیح ہے، کیونکہ میرے گھر کا نظام جو ہے نہیں چلتا اور نہ ہی چل رہا ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو یہاں پر ہیر کہتی ہے کہ دیکھو تم اسٹڈی کرو، تم پڑھو لکھو، اپنی اسٹڈی مکمل کرو، ان چکروں میں کہاں پڑ گئے ہو جھمیلوں میں۔ تو یہاں پر راجا کہتا ہے کہ دیکھو میرا گزر بسر جو ہے وہ عادل کی نوکری کر کے ہی ہے، نہیں تو میرا گزر بسر نہیں ہو سکتا، کیونکہ عادل سے مجھے جو تنخواہ ملتی ہے اس سے میں اپنے گھر کا نظام چلاتا ہوں، اور اگر یہ میں نوکری چھوڑ دوں گا تو میں اپنے گھر کا نظام کس طرح سے چلاؤں گا اور کس طرح سے ہر چیز کو کور کروں گا۔ تو یہ سن کر کہتی ہے
کہ تو تم مجھے بتا دیتے میں تمہیں کچھ نہ کچھ دیتی رہتی اور تمہارے گھر کا نظام میں چلاتی رہتی، لیکن تمہیں یہ نوکری چھوڑ دینی چاہیے۔ تو یہاں پر راجا کہتا ہے دیکھو میری بہن کی شادی ہے اور مجھے جو ہے پیسوں کی ضرورت ہے اور میں نے اس لیے یہ نوکری جوائن کی ہے اور آپ کے جو ہے تو آدر کی نوکری کر رہا ہوں، نہیں تو میرا کون سا شوق ہے۔ اس کے بعد جو راجا ہے وہ گاڑی کو بیچ سمندر کے کنارے پر لے جاتا ہے اور وہاں پر جا کر عادل گاڑی روکتا ہے اور گاڑی سے باہر آ جاتا ہے، اور باہر آنے کے بعد وہ جو اس کی دوست ہے وہ بھی باہر آ جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ اپنی دوست کو اپنی کہانی سنانا شروع کر دیتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے، اس کے پاپا کے ساتھ، اس کے ساتھ یہ سب کچھ بتانے لگ جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو راجا ہے وہ کہتا ہے کہ دیکھو میرا جو بابا تھا وہ لنڈا بازار کا ایک بہت ہی ایماندار آدمی تھا، سب لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ یقین کرتے تھے، بھروسہ رکھتے تھے، اس لیے سب لوگوں نے مل کر جتنی بھی ان کے پاس جمع پونجی تھی وہ اکٹھی کر کے میرے بابا کے سپرد کر دی، اور بابا وہ جمع پونجی لے کر جو ہے لنڈا بازار کے مالک کے پاس جا رہا تھا اور وہ دکانیں جو ہیں وہ خریدنے جا رہا تھا تاکہ لنڈے بازار میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان کرایوں ان ٹیکسوں سے بچ سکیں اور اپنے آپ کو جو ہیں وہ بہتر بنا سکیں، تو اس لیے وہ وہاں پر گئے۔ تو اگلے سین میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس طرح سے بابا سے کچھ ڈاکوؤں نے وہ سارے کے سارے پیسے لوٹ لیے تھے اور پھر اس کے بعد بابا نے خودکشی کر لی تھی اور اپنے آپ کو اس نے سولی پر چڑھا دیا تھا۔ بابا سے یہ برداشت نہیں ہوا تھا کہ وہ کس طرح سے لوگوں کے ساتھ نظریں ملائے۔ اور دوستو اس سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔ ہمیں دے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، راجا لندن کا ڈرامے کی نئی آنے والی ایپیسوڈ کے نئے ریویو کے اندر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کی شروعات میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ راجا جو ہے وہ گاڑی کے اندر موجود ہوتا ہے اور اس کی دوست جو ہے وہ بھی وہاں پر آ جاتی ہے، یعنی کہ وہ عادل کی گاڑی چلاتا ہے، عادل کا وہ ڈرائیور ہے اور وہ ہیر کی جو ہے نا گاڑی وہ چلا رہا ہوتا ہے اور ہیر کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے، اور ہیر کو جب وہ گاڑی میں لے کر جا رہا ہوتا ہے تو یہاں پر وہ کہتی ہے کہ راجا تم کیوں عادل کی نوکری کر رہے ہو، تمہیں کس نے بولا ہے کہ یہ نوکری کرو، تم یہ نوکری چھوڑ دو، یہ نوکری بالکل بھی تمہارے لیے نہیں ہے، راجا تم کیوں ایسا کر رہے ہو۔ تو یہاں پر راجا کہتا ہے کہ ہیر تم کیا کہہ رہی ہو، مجھے یہ نوکری کرنے میرے لیے بہت ہی صحیح ہے کیونکہ میرے گھر کا نظام جو ہے نہیں چلتا اور نہ ہی چل رہا ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو یہاں پر ہیر کہتی ہے کہ دیکھو تم سٹڈی کرو، تم پڑھو لکھو، اپنی سٹڈی مکمل کرو، ان چکروں میں کہاں پڑ گئے ہو جھمیلوں میں۔ تو یہاں پر راجا کہتا ہے کہ دیکھو میرا گزر بسر جو ہے وہ عادل کی نوکری کر کے ہی ہے، نہیں تو میرا گزر بسر نہیں ہو سکتا کیونکہ عادل سے مجھے جو تنخواہ ملتی ہے اس سے میں اپنے گھر کا نظام چلاتا ہوں، اور اگر یہ میں نوکری چھوڑ دوں گا تو میں اپنے گھر کا نظام کس طرح سے چلاؤں گا اور کس طرح سے ہر چیز کو کور کروں گا۔ تو یہ سن کر کہتی ہے کہ تو تم مجھے بتا دیتے میں تمہیں
कुछ ना कुछ देती रहती और तुम्हारे घर का निज़ाम मैं चलाती रहती, लेकिन तुम्हें ये नौकरी छोड़ देनी चाहिए। तो यहाँ पर राजा कहता है, देखो मेरी बहन की शादी है और मुझे जो है पैसों की ज़रूरत है और मैंने इसलिए ये नौकरी ज्वाइन की है और आपके जो है तो आदर की नौकरी कर रहा हूँ, नहीं तो मेरा कौन सा शौक़ है। इसके बाद जो राजा है वो गाड़ी को बीच समंदर के किनारे पर ले जाता है और वहाँ पर जाकर आदल गाड़ी रोकता है और गाड़ी से बाहर आ जाता है। और बाहर आने के बाद वो जो उसकी दोस्त है वो भी बाहर आ जाती है और इसके बाद वो अपनी दोस्त को अपनी कहानी सुनाना शुरू कर देता है कि उसके साथ क्या कुछ हुआ है, उसके पापा के साथ, उसके साथ ये सब कुछ बताने लग जाता है। तो यहाँ पर जो राजा है वो कहता है कि देखो मेरा जो बाबा था वो लंडा बाज़ार का एक बहुत ही ईमानदार आदमी था। सब लोग उसके ऊपर बहुत ज़्यादा यकीन करते थे, भरोसा रखते थे, इसलिए सब लोगों ने मिलकर जितनी भी उनके पास जमा पूंजी थी वो इकट्ठी करके मेरे बाबा के सुपुर्द कर दी। और बाबा वो जमा पूंजी लेकर जो है लंडा बाज़ार के मालिक के पास जा रहा था और वो दुकानें जो हैं वो ख़रीदने जा रहा था ताकि लंडे बाज़ार में जितने भी लोग हैं वो इन किरायों, इन टैक्सों से बच सकें और अपने आप को जो हैं वो बेहतर बना सकें। तो इसलिए वो वहाँ पर गए। तो अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि वो कहता है कि इस तरह से बाबा से कुछ डाकुओं ने वो सारे के सारे पैसे लूट लिए थे और फिर इसके बाद बाबा ने खुदकशी कर ली थी और अपने आप को उसने सूली पर चढ़ा दिया था। बाबा से ये बर्दाश्त नहीं हुआ था कि वो किस तरह से लोगों के साथ नज़रें मिलाए। और दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड के इस रिव्यू का यहीं पर इख्तिताम हो जाता है। हमें दे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राजा लंदन का ड्रामे की नई आने वाली एपिसोड के नए रिव्यू के अंदर तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इस एपिसोड के इस रिव्यू की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि राजा जो है वो गाड़ी के अंदर मौजूद होता है और उसकी दोस्त जो है वो भी वहाँ पर आ जाती है, यानी कि वो आदल की गाड़ी चलाता है। आदल का वो ड्राइवर है और वो हीर की जो है ना गाड़ी वो चला रहा होता है और हीर के साथ हमेशा रहता है। और हीर को जब वो गाड़ी में लेकर जा रहा होता है तो यहाँ पर वो कहती है कि राजा तुम क्यों आदल की नौकरी कर रहे हो, तुम्हें किसने बोला है कि ये नौकरी करो, तुम ये नौकरी छोड़ दो, ये नौकरी बिल्कुल भी तुम्हारे लिए नहीं है। राजा तुम क्यों ऐसा कर रहे हो। तो यहाँ पर राजा कहता है कि हीर तुम क्या कह रही हो, मुझे ये नौकरी करने मेरे लिए बहुत ही सही है क्योंकि मेरे घर का निज़ाम जो है नहीं चलता और ना ही चल रहा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हीर कहती है कि देखो तुम स्टडी करो, तुम पढ़ो लिखो, अपनी स्टडी मुकम्मल करो, इन चक्करों में कहाँ पड़ गए हो झमेलों में। तो यहाँ पर राजा कहता है कि देखो मेरा गुज़र बसर जो है वो आदल की नौकरी करके ही है, नहीं तो मेरा गुज़र बसर नहीं हो सकता क्योंकि आदल से मुझे जो तनख्वाह मिलती है उससे मैं अपने घर का निज़ाम चलाता हूँ और अगर ये मैं नौकरी छोड़ दूँगा तो मैं अपने घर का निज़ाम किस तरह से चलाऊँगा और किस तरह से हर चीज़ को कवर करूँगा। तो ये सुनकर कहती है कि तो तुम मुझे बता देते, मैं तुम्हें कुछ ना कुछ देती रहती और तुम्हारे घर का निज़ाम मैं चलाती रहती, लेकिन तुम्हें ये नौकरी छोड़ देनी चाहिए। तो यहाँ पर राजा कहता है देखो
میری بہن کی شادی ہے اور مجھے جو ہے پیسوں کی ضرورت ہے اور میں نے اس لیے یہ نوکری جوائن کی ہے اور آپ کے جو ہے تو آدھر کی نوکری کر رہا ہوں، نہیں تو میرا کون سا شوق ہے۔ اس کے بعد جو راجا ہے وہ گاڑی کو بیچ سمندر کے کنارے پر لے جاتا ہے اور وہاں پر جا کر عادل گاڑی روکتا ہے اور گاڑی سے باہر آ جاتا ہے اور باہر آنے کے بعد وہ جو اس کی دوست ہے وہ بھی باہر آ جاتی ہے اور اس کے بعد وہ اپنی دوست کو اپنی کہانی سنانا شروع کر دیتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے، اس کے پاپا کے ساتھ، اس کے ساتھ یہ سب کچھ بتانے لگ جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو راجا ہے وہ کہتا ہے کہ دیکھو میرا جو بابا تھا وہ لنڈا بازار کا ایک بہت ہی ایماندار آدمی تھا، سب لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ یقین کرتے تھے، بھروسہ رکھتے تھے، اس لیے سب لوگوں نے مل کر جتنی بھی ان کے پاس جمع پونجی تھی وہ اکٹھی کر کے میرے بابا کے سپرد کر دی اور میرے بابا وہ جمع پونجی لے کر جو ہے لنڈا بازار کے مالک کے پاس جا رہا تھا اور وہ دکانیں جو ہیں وہ خریدنے جا رہا تھا تاکہ لنڈے بازار میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان کرایوں ان ٹیکسوں سے بچ سکیں اور اپنے آپ کو جو ہیں وہ بہتر بنا سکیں، تو اس لیے وہ وہاں پر گئے۔ تو اگلے سین میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس طرح سے بابا سے کچھ ڈاکوؤں نے وہ سارے کے سارے پیسے لوٹ لیے تھے اور پھر اس کے بعد بابا نے خودکشی کر لی تھی اور اپنے آپ کو اس نے سولی پر چڑھا دیا تھا۔ بابا سے یہ برداشت نہیں ہوا تھا کہ وہ کس طرح سے لوگوں کے ساتھ نظریں ملائے۔ اور دوستو اس سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔ ہمیں دے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، راجہ لندن کا ڈرامے کی نئی آنے والی ایپیسوڈ کے نئے ریویو کے اندر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کے اس ریویو کی شروعات میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ راجہ جو ہے وہ گاڑی کے اندر موجود ہوتا ہے اور اس کی دوست جو ہے وہ بھی وہاں پر آ جاتی ہے، یعنی کہ وہ عادل کی گاڑی چلاتا ہے، عادل کا وہ ڈرائیور ہے اور وہ ہیر کی جو ہے نا گاڑی وہ چلا رہا ہوتا ہے اور ہیر کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے اور ہیر کو جب وہ گاڑی میں لے کر جا رہا ہوتا ہے تو یہاں پر وہ کہتی ہے کہ راجہ تم کیوں عادل کی نوکری کر رہے ہو، تمہیں کس نے بولا ہے کہ یہ نوکری کرو، تم یہ نوکری چھوڑ دو، یہ نوکری بالکل بھی تمہارے لیے نہیں ہے، راجہ تم کیوں ایسا کر رہے ہو۔ تو یہاں پر راجہ کہتا ہے کہ ہیر تم کیا کہہ رہی ہو، مجھے یہ نوکری کرنے میرے لیے بہت ہی صحیح ہے کیونکہ میرے گھر کا نظام جو ہے نہیں چلتا اور نہ ہی چل رہا ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو یہاں پر وہی کہتی ہے کہ دیکھو تم اسٹڈی کرو، تم پڑھو لکھو، اپنی اسٹڈی مکمل کرو، ان چکروں میں کہاں پڑ گئے ہو جھمیلوں میں۔ تو یہاں پر راجہ کہتا ہے کہ دیکھو میرا گزر بسر جو ہے وہ عادل کی نوکری کر کے ہی ہے، نہیں تو میرا گزر بسر نہیں ہو سکتا کیونکہ عادل سے مجھے جو تنخواہ ملتی ہے اس سے میں اپنے گھر کا نظام چلاتا ہوں اور اگر یہ میں نوکری چھوڑ دوں گا تو میں اپنے گھر کا نظام کس طرح سے چلاؤں گا اور کس طرح سے ہر چیز کو کور کروں گا۔ تو یہ سن کر کہتی ہے کہ تو تم مجھے بتا دیتے، میں تمہیں کچھ نہ کچھ دیتی رہتی اور تمہارے گھر کا نظام میں چلاتی رہتی، لیکن تمہیں یہ نوکری چھوڑ دینی چاہیے۔ تو یہاں پر راجہ کہتا ہے دیکھو میری بہن کی شادی ہے اور مجھے جو ہے پیسوں کی ضرورت ہے اور میں نے اس لیے یہ نوکری جوائن کی ہے اور آپ کے جو ہے
तो आदर की नौकरी कर रहा हूँ, नहीं तो मेरा कौन सा शौक़ है। इसके बाद जो राजा है वो गाड़ी को बीच समंदर के किनारे पर ले जाता है और वहाँ पर जाकर आदल गाड़ी रोकता है और गाड़ी से बाहर आ जाता है। और बाहर आने के बाद वो जो उसकी दोस्त है वो भी बाहर आ जाती है और इसके बाद वो अपनी दोस्त को अपनी कहानी सुनाना शुरू कर देता है कि उसके साथ क्या कुछ हुआ है, उसके पापा के साथ, उसके साथ ये सब कुछ बताने लग जाता है। तो यहाँ पर जो राजा है वो कहता है कि देखो मेरा जो बाबा था वो लंडा बाज़ार का एक बहुत ही ईमानदार आदमी था। सब लोग उसके ऊपर बहुत ज़्यादा यकीन करते थे, भरोसा रखते थे, इसलिए सब लोगों ने मिलकर जितनी भी उनके पास जमा पूंजी थी वो इकट्ठी करके मेरे बाबा के सुपुर्द कर दी। और मेरे बाबा वो जमा पूंजी लेकर जो है लंडा बाज़ार के मालिक के पास जा रहा था और वो दुकानें जो हैं वो ख़रीदने जा रहा था ताकि लंडे बाज़ार में जितने भी लोग हैं वो इन किरायों, इन टैक्सों से बच सकें और अपने आप को जो हैं वो बेहतर बना सकें। तो इसलिए वो वहाँ पर गए। तो अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि वो कहता है कि इस तरह से बाबा से कुछ डाकुओं ने वो सारे के सारे पैसे लूट लिए थे और फिर इसके बाद बाबा ने खुदकशी कर ली थी और अपने आप को उसने सूली पर चढ़ा दिया था। बाबा से ये बर्दाश्त नहीं हुआ था कि वो किस तरह से लोगों के साथ नज़रें मिलाए। और दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड के इस रिव्यू का यहीं पर अख्ताम हो जाता है। हमें दे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राजा लंदन का ड्रामे की नई आने वाली एपिसोड के नए रिव्यू के अंदर तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इस एपिसोड के इस रिव्यू की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि राजा जो है वो गाड़ी के अंदर मौजूद होता है और उसकी दोस्त जो है वो भी वहाँ पर आ जाती है, यानी कि वो आदल की गाड़ी चलाता है। आदल का वो ड्राइवर है और वो हीर की जो है ना गाड़ी वो चला रहा होता है और हीर के साथ हमेशा रहता है। और हीर को जब वो गाड़ी में लेकर जा रहा होता है तो यहाँ पर वो कहती है कि राजा तुम क्यों आदल की नौकरी कर रहे हो, तुम्हें किसने बोला है कि ये नौकरी करो, तुम ये नौकरी छोड़ दो, ये नौकरी बिल्कुल भी तुम्हारे लिए नहीं है। राजा तुम क्यों ऐसा कर रहे हो। तो यहाँ पर राजा कहता है कि हीर तुम क्या कह रही हो, मुझे ये नौकरी करने मेरे लिए बहुत ही सही है क्योंकि मेरे घर का निज़ाम जो है नहीं चलता और ना ही चल रहा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हीर कहती है कि देखो तुम स्टडी करो, तुम पढ़ो लिखो, अपनी स्टडी मुकम्मल करो, इन चक्करों में कहाँ पड़ गए हो झमेलों में। तो यहाँ पर राजा कहता है कि देखो मेरा गुज़र बसर जो है वो आदल की नौकरी करके ही है, नहीं तो मेरा गुज़र बसर नहीं हो सकता क्योंकि आदल से मुझे जो तनख्वाह मिलती है उससे मैं अपने घर का निज़ाम चलाता हूँ और अगर ये मैं नौकरी छोड़ दूँगा तो मैं अपने घर का निज़ाम किस तरह से चलाऊँगा और किस तरह से हर चीज़ को कवर करूँगा। तो ये सुनकर कहती है कि तो तुम मुझे बता देते, मैं तुम्हें कुछ ना कुछ देती रहती और तुम्हारे घर का निज़ाम मैं चलाती रहती, लेकिन तुम्हें ये नौकरी छोड़ देनी चाहिए। तो यहाँ पर राजा कहता है देखो मेरी बहन की शादी है और मुझे जो है पैसों की ज़रूरत है और मैंने इसलिए ये नौकरी ज्वाइन की है और आपके जो है तो आदर की नौकरी कर रहा हूँ, नहीं तो मेरा कौन सा शौक़ है। इसके बाद जो राजा है वो गाड़ी को बीच समंदर के किनारे पर ले जाता है और वहाँ पर
जाकर आदिल गाड़ी रोकता है और गाड़ी से बाहर आ जाता है। और बाहर आने के बाद वो जो उसकी दोस्त है वो भी बाहर आ जाती है और इसके बाद वो अपनी दोस्त को अपनी कहानी सुनाना शुरू कर देता है कि उसके साथ क्या कुछ हुआ है, उसके पापा के साथ, उसके साथ ये सब कुछ बताने लग जाता है। तो यहाँ पर जो राजा है वो कहता है कि देखो मेरा जो बाबा था वो लंडा बाज़ार का एक बहुत ही ईमानदार आदमी था। सब लोग उसके ऊपर बहुत ज़्यादा यकीन करते थे, भरोसा रखते थे, इसलिए सब लोगों ने मिलकर जितनी भी उनके पास जमा पूंजी थी वो इकट्ठी करके मेरे बाबा के सुपुर्द कर दी। और बाबा वो जमा पूंजी लेकर जो है लंडा बाज़ार के मालिक के पास जा रहा था और वो दुकानें जो हैं वो ख़रीदने जा रहा था ताकि लंडे बाज़ार में जितने भी लोग हैं वो इन किरायों, इन टैक्सों से बच सकें और अपने आप को जो हैं वो बेहतर बना सकें। तो इसलिए वो वहाँ पर गए। तो अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि वो कहता है कि इस तरह से बाबा से कुछ डाकुओं ने वो सारे के सारे पैसे लूट लिए थे और फिर इसके बाद बाबा ने खुदकशी कर ली थी और अपने आप को उसने सूली पर चढ़ा दिया था। बाबा से ये बर्दाश्त नहीं हुआ था कि वो किस तरह से लोगों के साथ नज़रें मिलाए। और दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड के इस रिव्यू का यहीं पर इख्तिताम हो जाता है। हमें दे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।